السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مغفرت کا نام رمضان. ادارہ سلوک و صوفیہ انٹرنیشنل پاکستان کراچی. پورے جہاں میں اپنے دیکھنے اور سننے والوں کے لیے اس رمضان شریف میں لا رہا ہے نہایت اہم پروگرام. روزانہ نماز فجر کے بعد اس روحانی پرکیف ماحول میں اس عنوان کے ساتھ پروگرام اسلام پر آپ کا سوال اور اسلام کا جواب, اور روزانہ نماز عصر کے بعد سجدے کی محفل اس عنوان کے ساتھ 30 مبارک دن اور 30 مبارک صحابہ اکرام, اور سب سے اہم ہوگا نماز تراوی کے بعد درس قرآن. فقیر خود تراوی پڑھائے گا اور جو سپارہ تلاوت کیا جائے گا اس سپارے کی تراوی کے بعد درس قرآن میں تفسیر اس کی پیش کی جائے گی, اور سجیں گی یہ ساری محفلیں اور پروگراموں کا یہ حسین گلدستہ جامع مسجد و دارالعلوم فاروق اعظم بلاک 13 فیڈرل بی ایریا میں, اور یہ ساری نشریات پوری دنیا میں پاکستانی وقت کے مطابق ہمارے یوٹیوب چینل پر نشر کی جائیں گی. ماہ رمضان المبارک رحمتوں اور برکتوں کا وہ مہینہ کہ جو دلوں کو زندہ کرتا ہے اور یاد رکھنے کی قوت کو اور زیادہ بڑھا دیتا ہے, تو شامل رہیں ہمارے ساتھ ان تمام پروگراموں میں اور سیکھیں اپنا دین اپنا اسلام. رمضان آپ کو اتنا یاد کرا دے گا کہ جس کا فائدہ آپ کو ساری زندگی ہوتا رہے گا.